أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جنا کرنے والوں کے لیے دوزخ کا تنور ہے جی ہاں جنا کرنے والوں کے لیے دوزخ کا تنور ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا کہ جب مجھ کو معراج ہوئی تو میں نے دوزخ میں ایک تندور دیکھا مجھے اس کا تنگ اور پیٹ اس کا بہت چوڑا یعنی اس میں بہت سے ننگے مرد اور عورتیں قید تھے جی ہاں اور ان کو سانپ اور بچھو لپٹ رہے تھے اور ان کی پیشان گاہوں میں سے خون اور پیپ بہ رہا تھا دو جکھی اس خون اور پیپ کی بدبو سے روتے تھے میں نے جبرائیل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں کہا یا رسول اللہ وہ جنا کرنے والے مرد اور جنا کرنے والے عورتیں ہیں جی ہاں میرے بھائی دوستوں یہ کتنی سخت وعید باتیں ہیں جو آج ہم جنا کو جنا نہیں سمجھ رہے ہیں میرے بھائی دوستوں باز آ جائیں نہیں تو بہت بھینکر عذابے ہیں بہت دردناک عذابے ہیں اس بات کو دھیان کریں کہ ہماری زندگی کہاں پر لگ رہی ہے کس جگہ لگا رہے ہیں ہمارا چینل کا نام ہے ورجنل نجم اسٹوڈیو 999 اسے تتکال سبسکرائب کریں کامنٹ کریں لائک کریں اور کامنٹ کریں اور شیئر کریں کامنٹ کے ذریعے سے ہمیں تتکال سجھاؤ دیں ہم آپ کے لیے ہمت میں حاضر ہیں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں دیکھو یہ دین کا کام ہے اگر دین کے کام میں سہیوگ نہیں دیں گے تو خود کو بہت بڑی نقصان ہوگا السلام علیکم